أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وآله الطيبين الطاهرين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ما أنما غنمتم من شيء فأن لله خمسه وللرسول ولذي القربى ولیتام تمن تم قومس کے سلسلے میں ہماری گفتگو جاری تھی قومس یعنی پانچواں حصہ اس کے چھ حصے بنتے ہیں ان میں سے تین امام کا حصہ ہے خدا رسول رضو القربہ کا اور تین حصے مساکین ابن سبیل اور یتامہ یہ سعادات کا حصہ ہے سعادات بنی حاشم عالم الطلب کا بن ہاشم کا حق ہے اس میں فرمایا ان کن تم آمن تم بلّ اللہ و سہو یہ غنیمت کا پانچواں حصہ اللہ اس کے رسول اور قریب ترین قربا اقرب کی تانیس ہے اقرب نزدیک کو نزدیک رشتہ دار کو قریب کہتے ہیں قریب زیادہ نزدیک قریب ترین کو اقرب کہتے ہیں اور اس کی تانیس قربا ہے یعنی بہت زیادہ قریبی ترین رشتہ داروں کو دے دو اور یتامہ مساکین و ابن سبیل یعنی رسالت معاف کے رشتہ داروں کے جو یتیم و مسکین و ابن سبیل ہیں یہ خمس ان کا حق ہے ان کا حصہ ہے آگے اس مطلب کے لیے چونکہ مسئلہ مالی ہے مالی مسئلہ بہت مشکل مسئلہ ہے مال انسان کی بہت بڑی کمزوری ہے انسان مال کو بہت چاہتا ہے بہت سی چیزیں ہیں وہ اگر آپ کے لیے اس کی ضرورت ہے تو آپ چاہتے ہیں ضرورت نہیں ہے تو آپ نہیں چاہتے اس کو یار مجھے اس کی ضرورت نہیں ہے لیکن مال میں ایسا نہیں ہے مال ضرورت نہ ہو پھر بھی انسان چاہتا ہے یہ مال حب المال انسان کی انتہائی کمزور چیز ہے انسان کی بڑی کمزوری ہے اس وجہ سے کہ یہ مال انسان کے خواہش کے کمزور ترین حساس ترین نقطے کے اوپر بیٹھا ہوا ہوتا ہے مال اسی لیے اس مال کے راہ خدا میں خرچ کرنے کی فضیلت بھی بہت زیادہ ہے اگر انسان کے اندر اس کی خواہش ودیات نہ ہوئی ہوتی تو پھر اس کو راہ خدا میں دینے کا ثواب کم ہوتا انسان کی شدید خواہش کا مقابلہ کر کے انسان اپنا مال خرچ کرتا ہے دے دیتا ہے رائے خدا میں وہ آیت قابل توجہ ہے مال کے سلسلے میں مصل الدینفقن امالحمفی سبیل اللّہ ان لوگوں کی مثال جو اپنا مال اموالہم اپنا مال اسلام مالکیت کو قبول کرتا ہے اس لیے اپنا مال کہا ہے جنفون اموالہم فی سبیل اللہ راہ خدا میں خرچ کرتے ہیں کا مثل حبت اس دانے کیسی ہے امبتت سبع سنابلہ جس ایک دانے نے سات خوشے اگا دیے فی کل سمبل تن میں اتحب ہر خوشے میں سو سو دانے ہیں تو ایک کے سات خوشے ہر خوشے میں سو سو دانے یہ ہو گئے سات سو راہ خدا میں خرچ کرنے والوں کی مثال ایک کے مقابلے میں سات سو کی ہے یعنی مال راہ خدا میں مال دینا اس قدر نیکی ہے عظیم نیکی ہے اسی جگہ فرمایا لندنالبر رحتہ تنفقو میں ماتحبن مقام نیکی کو نہیں پا سکو گے جب تک اس چیز کو راہ خدا میں نہ دے جو خود تمہاری اپنی پسند کی چیز ہے تھوڑا سا دل کے پر بوجھ لے کر کے دے دیا اس اس وقت انسان بہادر ہوتا ہے اس میں فرمایا کہ ایک دانے کے مقابلے میں سات سو کا ثواب ملتا ہے اس میں انفاق مطلق انفاق کہا ہے زکوٰۃ ہو خمس ہو فطرہ ہو واجب ہو مستحب ہو سب شامل ہیں انفاق میں جو لوگ انفاق کرتے ہیں کسی کو کھانا کھلاتے ہیں ایک ٹائم کا کھانا کسی غریب اور مسکین کو کھلایا اس کا پیٹ بھرا اتعام اتعام کو اتم و نقام اللہ ہی مسکین و یتیم و اسیرہ اس کے لیے حل حالات کیا ایک طویل وہ منقبت نازل ہو گئی اللہ تعالیٰ کی طرف سے اسی اطعام کے سلسلے میں آگے فرمایا قابل توجہ یہ ہے مال و اللہ یو ذائف ایک کے مقابلے میں سات سو کا تو وعدہ ہو گیا پھر آگے فرمایا وال یو ضائف اللم خدا جس کے لیے چاہتا ہے اس کو کئی گناہ کر دیتا ہے سات سو کے کم از کم دو گنا ہو گیا تو چودہ سو ہو گیا لیمن یہ ہر ایک کے لیے نہیں بلکہ لیمن شاہ کے لیے ہاں جی جس کو اللہ چاہتا ہے اس کے لیے اس کو دگنا بھی کر دیتے ہیں یعنی سات سو کو دو گنا کر دیا تو ہو گئے چودہ سو چودہ سو بھی مل سکتا ہے ہر ایک کو نہیں بلکہ لمن عیشہ کو لمنشہ کون لوگ ہوتے ہیں وہ اس میں مختلف ہے لوگ مختلف ہوتے ہیں کہ یہ مال راہ خدا میں دینے کا اصل محرک کیا ہے اس محرک میں مختلف ہوتے ہیں کچھ لوگ انتہائی خلوص کے ساتھ انتہائی قربت کے ساتھ کوئی دنیوی غرض و غایت نام نمود وغیرہ اس میں اصلا شائبہ تک نہیں ہے ان لوگوں کے لیے یضاعف ہو ہونا سب کے لیے یہ بات بھی میں اکثر بیان کیا کرتا ہوں کہ کسی نیکی کو اللہ تعالیٰ جو ہے وہ قیمت اس کی قیمت لگاتا ہے اس نیکی کرنے والے کے حساب سے قیمت لگاتا ہے نیکی کرنے والے میں کس درجے کا حسن موجود ہے اسی درجے کا کی اس کی قیمت لگتی ہے مثلا مسجد میں ایک شخص سائل آتا ہے اور وہ سوال کرتا ہے کوئی نہیں دیتا اور میں نے ایک انگوٹھی دے دی اس کو یہ میرے لیے کوئی آئے سو انگوٹھی دے دوں مسجد میں اور حالت رکو میں ہی دے دوں یہ سو بار دے دوں یہ آئے ولایت نازل نہیں ہوگی اس لیے کہ میرے وجود کے اندر وہ حسن نہیں ہے جو حضرت علی علیہ السلات والسلام کے وجود میں وہ حسن وہ محرک اصل محرک وہ الہی محرک خدائی محرک ان کے وجود کے اندر موجود تھا اس لیے اس کی زبردست قیمت لگ گئی انگوٹھی کی قیمت نہیں لگی اس انگوٹھی دینے والے کے حسن کی قیمت لگی اسی طرح ایک شخص ہے وہ ایک نیکی کام کام کرتا ہے دوسرا بھی اینن یہی اسی نیکی کا کام کرتا ہے دونوں کے محرکات کا فرق ہے حساب اور ایک جیسا نہیں ہوگا ثواب ایک جیسا نہیں ہوگا بنی اسرائیل کا ایک عابد ایک سرسبز مقام کے اوپر دن رات عبادت کرتا ہے لیکن اس کو تھوڑا سا ثواب ملتا ہے پھر رشتوں دی نے دیکھا کہ اس بندے کا ثواب بہت کم ہے اور یہ عبادت بہت کرتا ہے دن رات عبادت میں لگا رہتا ہے تھوڑا سا ثواب ملتا ہے اللہ کی بارگاہ میں فرشتوں نے پوچھا کیا وجہ ہے کہ یہ بندہ بہت عبادت کرتا ہے اور ثواب اس کا بہت تھوڑا مل رہا ہے تو اس فرشتے کو حکم ملا جاؤ اس کے ساتھ بیٹھ کر کے عبادت کرو تو یہ نیچے نازل ہوتا ہے اس کے ساتھ بیٹھ کے کر عبادت کرنا شروع کرتا ہے تو ایک دن اس نے کہا عابد صاحب نے یار میرا یہ جگہ جو ہے بہت سرسبز ہے بہترین مم گھاس مم یہاں ہے کاش اللہ میاں کا گدھا اگر یہاں آ جاتا تو میں اس کو خوب گھاس کھلاتا اب فرشتے کے سمجھ میں آ گیا اوہ اس کو تو یہ جو کچھ سوباب مل رہا ہے وہ بھی بہت ہے اس کی معرفت اس کے اس کے محرک کو کس خدا کی عبادت کر رہا ہے وہ ذہن میں ایک, ایک چیز کو اس نے بنا لیا اس کی عبادت کر رہا ہے خدا کی عبادت نہیں تھی وہ تاہم عہدہ نے تفضل کیا اس کے اس اجتباع کے باوجود عدم معرفت کے باوجود اس کو محروم نہیں رکھا ورنہ وہ خدا کی عبادت نہیں کر رہا تھا ایک موہم چیز کی عبادت کر رہا تھا جس کا گدھا ہوتا ہے اور اس کو گدھے کی ضرورت ہوتی ہے اور گدھے کے اوپر چاہ سوار ہو کر کے ادھر ادھر جاتے ہیں اس قسم کے خدا کی وہ عبادت کر رہا تھا یہ تو خدا نہیں ہے ایک موہم چیز ہے گفتگو یہ تھی کہ مال انسان کے نازک ترین حساس ترین نقطے کے اوپر بیٹھا ہوا ہوتا ہے مال یہ جی مال دینا بہت مشکل چیز ہے انسان کے لیے اس لیے فرمایا یہاں پر خمو سہ پانچواں حصہ دے دو ان کو تم آمن تم اگر تمہارے اندر ایمان ہو تو یہ بہت بڑی بات ہے ان کن تم آمن تم بلّ اگر تمہارا اللہ کے اوپر ایمان ہے تو پھر دے دو اگر تم مومن ہوتے تو یہ بہت بڑی تاکیدی بات ہے تاکیدی جملہ ہے اللہ کے اوپر ایمان ہو وما انزلنا انزلہ عبدنا اور جو ہم نے نازل کیا ہے اپنے بندے پر اس پر ایمان ہو کیا نازل کیا ہے یوم الفرقان فرقان کے دن جنگ بدر کو یوم فرقان کہتے ہیں حق اور باطل کا نمایاں فرق واضح ہونے کا دن حق کا باطل کے اوپر غالب آنے کا دن حق و باطل کے اوپر فتح و نصرت ملنے کا دن یوم الفرقان کہتے ہیں یوم الفرقان جو ہے وہ جو نازل کیا تھا ہم نے اس کے اوپر اگر ایمان ہے تمہارا یوم الفقار کیا نازل کیا تھا وہ ابھی آپ پڑھ چکے ہیں یس الون کا انلانفال قل الفال اللّہ یہ جواب دیا تھا کہ انفال اللہ اور اس کے رسول کے تمہارا نہیں ہے تم تمہارے لیے یہ جو جنگ جہاد جو واجب کیا تھا وہ مال اور دولت کے لیے تم تم کو لڑنے اور جہاد کرنے کا حکم نہیں دیا یہ اگر کچھ ملتا ہے یہ انفال ہے نفل ہے ایک زائد چیز ہے اصل غرض و غایت کے علاوہ کوئی چیز ہے یہ یہ جو غرض و غایت ہے وہ فتح و نصرت ہے اور دین کی تقویت ہے اور کلمہ حق کی بالادستی ہے وہ تھا وہ ہو چکنے کے بعد جو مال اور دولت ملتی ہے وہ ایک اضافی چیز ہے انفال ہے نفل ہے یہ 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 جو انفال خدا اور رسول کا مال ہے تمہارا مال نہیں ہے تم اس لیے لڑنے نہیں آئے ہو کہ یہ مال تمہیں مل جائے اس پر اگر تمہارا ایمان ہے کہ یہ مال تمہارا نہیں ہے خوب اس کے سلسلے میں یہی ارشاد فرمائی یوم الفرقان ہم نے کیا کہا تھا یہ مال تمہارا نہیں ہے تو ابھی یہاں بھی ہم کہتے ہیں کہ یہ مال تمہارا نہیں ہے مالک حقیقی خدا ہے تو وہ امین ہے و انفقوں میں ماجالہ مستخلفین خرچ کرو اس چیز کو جس کے اوپر تم کو خلیفہ بنایا ہے اللہ کی طرف سے نیابتاً اللہ کی اجازت سے تم خرچ کر سکتے ہو اس مال کے اوپر تم حقیقی مالک کے نہیں ہے اس کائنات میں ایک ہی مالک ہے حقیقی بذات خود مالک ہے وہ اور ہم لوگ اگر مالک ہوتے ہیں وہ بتملی من اللہ اللہ کی طرف سے مالک بنانے پر ہم مالک ہوتے ہیں خود سے مالک نہیں ہوتے خود سے صرف اللہ مالک لہٰذا اگر یوم الفرقان جو ہم نے کہا تھا کہ تمہارا مال نہیں ہے یہ خدا و رسول کا مال ہے اس کے اوپر اگر تمہارا ایمان ہے کہ یہ مال تمہارا نہیں ہے خدا رسول کا ہے پر اگر ایمان ہے تو دے دو خموسہ خمس خموص دے دو پانچواں اصرائے خدا میں دے دو یہ تمہارا نہیں ہے تمہاری ملکیت نہیں ہے hmm. یہیں یعنی سے ہے بعض جو اہل تقویٰ ہے وہ ان لوگوں کے ہاں کھانا بینا نہیں کرتے کھانا نہیں کھاتے جو خمس نہیں نکالتے جو بہت زیادہ تقویٰ اختیار کرتے ہیں وہ لوگ معیلّہ اگر ایک گھر میں لوگ اگر خمس نہیں نکالتے آپ کی دعوت ہوتی ہے آپ کو پیسے دیتے ہیں خمس کے علاوہ تو وہ آپ کے لیے حرام نہیں ہے کیوں حرام نہیں اس لیے کہ اس کے پاس جو مال ہے اس میں سے جو بچت ہے بچت کے علاوہ جو مال ہے وہ سو فیصد اسی کا ہے جو بچت کے علاوہ ابھی سال پورا نہیں ہوا اور اس کے پاس لاکھوں روپیہ ہے وہ ابھی سال نہیں بچت میں نہیں تو وہ اس کا ہے اور پھر بچت کے بعد خمس خمس کے بعد جو چار حصہ ہے وہ بھی اسی کا ہے خمس آنے سے پہلے سارا مال اسی کا ہے ہوم آنے کے بعد چار حصہ اسی کا ہے اور ایک حصہ اس کا نہیں ہے آپ کو جو کھلائیں گے وہ اس ایک حصے سے تو نہیں حساب ہوگا اس کے اپنے مال سے حساب ہوگا اس ایک حصے کا خود تو ذمہ دار ہے آپ اس سے پیسہ بھی لے سکتے ہیں آپ اس کے گھر میں کھانا بھی کھا سکتے ہیں کوئی اشکال نہیں ہے لیکن بعض متقی لوگ بہت زیادہ تقویٰ کرتے ہیں چونکہ اس کے مال میں سادات اور امام کا مال بھی ملا ہوا ہے اس نے جدا نہیں کیا ہے لہٰذا میں اس مال سے نہیں کھاؤں گا وہ بہت زیادہ تقوی کرنے والے لوگ یہ کرتے ہیں وہ اللہ ان کے ہاں کھانا کھانا جائز ہے اور درست ہے کوئی حرج نہیں ہے فرمایا وَمَا أَنزَلْنَا عَلَىٰ عَبْدِنَا یوم الفرقانی یوم التقل جمعان یعنی دو دو لشکر جس وہ آمن سامنے آئے تھے بدر کی طرح اشارہ ہے جس دن دو لشکر آمن سامنے آئے تھے اس دن ہم نے جو نازل کیا ہے کہ یہ مال تمہارا نہیں خدا و رسول کا ہے اس پر اگر تمہارا ایمان ہے تو یہ جو خم جس مال کے اوپر خم دینے کا حکم ہے یہ پورا کا پورا مال تمہارا نہیں ہے یہ اللہ کا مال ہے اللہ نے تم کو اجازت دی ہے مستخلفین قرآن کی اصطلاح ہے تم کو مستخلف بنایا ہے جان نشین بنایا ہے نائب بنایا اللہ کی طرف سے مستخلف یعنی اللہ کی طرف سے تم مالک ہو خود سے مالک نہیں ہو اس کے اوپر اگر ایمان ہے تمہارا تو اس میں سے پانچواں حصہ دے دو رہا ہے خدا میں یہاں پہ آپ کو پہلے بتایا کہ اس قسم کے اموال کی تین قسمیں ہیں غنیمت ہے فے ہے اور ہومس تین تین چیزیں ہیں غنیمت کے سلسلے میں تو جنگ بدر میں حکم آیا کہ غنیمت کا مال اللہ اور رسول کا ہے اس آیت میں اس آیت میں فرمایا کہ اس کا پانچواں حصہ اللہ اور رسول کا ہے ایک پانچواں حصہ اللہ اور رسول کا ہے چار حصے کے بارے میں یہاں خاموشی اختیار کی ہے لہذا وہ حکم جو جنگ بدر میں نازل ہوا تھا کہ پورا کا پورا اللہ اور رسول کا ہے پورا کا پورا انفال میں تو یہ کہا نا پورا کا پورا اللہ رسول کا ہے اس انفال میں غنیمت بھی شامل ہے انفال میں بتایا صرف غنیمت نہیں ہے انفال میں انفال میں تو جنگلات اور وادیاں اور پہاڑ اور جس کا کوئی مالک نہیں ہے یہ جو زمینیں زمینیں پڑی ہوئی ہوتی ہیں بنجر جن کا کوئی مالک نہیں ہے ان کا مالک جو ہے وہ امام ہے امام یعنی اسلامی سلطنت کا سربراہ مالک ہے یہ انفال انفال جو ہے وہ اسلامی مملکت کا جو سربراہ ہے ہمارے نظریے کے مطابق جو منصوص من اللہ ہی سربراہ ہوتا ہے شیعہ امامیہ کے موقف کے مطابق جو اللہ کی طرف سے سربراہ کا تعین ہوتا ہے اور اس کو ہم لوگ کو اللہ تعالیٰ کی حاکمیت اعلیٰ کا حصہ سمجھتے ہیں کہ قانون بنانا اللہ کے ہاتھ میں ہوتا ہے اللہ کی حاکمیت اعلیٰ کا عام حصہ ہے قانون بنانا اور اس قانون کے نافذ کرنے والوں کا تعین بھی اللہ تعالیٰ کی حاکمیت اعلیٰ کا حصہ ہے اللہ تعالیٰ کی حاکمیت اعلیٰ میں یہ بھی شامل ہے کہ کون ہے ہمارا امام یہ ہمارا نظریہ یہ ہے دیگر مسلمانوں کو صرف ان کے معلومات کے لیے عرض کر رہا ہوں نہ ان کی اس بات رد و اس بات کے لیے نہیں معلومات کے لیے کہ ہمارا نظریہ یہ ہے کہ اسلامی ریاست کا سربراہ اللہ کی طرف سے ہوتا ہے اس کو ہم منصوص من اللہ کہتے ہیں اسلامی ریاست کا سربراہ مالک ہے انفال کا کل کے کل انفال کا اس میں غنیمت بھی شامل ہے جنگی غنائم بھی اللہ اور رسول کا اس آیت میں فرمایا غنائم جو ہے اس کا پانچواں حصہ اللہ اور رسول کا ہے یعنی ریاست کے سربراہ کا حصہ ہے بعض علماء اور مفسرین کا موقف یہ ہے کہ آئے خمس جو ہے وہ ناسخ بنتا ہے آئے انفال کے لیے دوسرا صاحبان فرماتے ہیں ناسخ واسخ نہیں بنتا ان دونوں میں کوئی ٹکراؤ تضاد نہیں کہ ناسخ بن جائے انفال بھی اپنی جگہ صحیح ہے اس لیے کہ جنگی غنیمت کے علاوہ جتنے بھی جائیداد ہے جتنے بھی جنگل ہے میدان ہے جن کا کوئی وارث غیر آباد زمینیں ہیں اس کا مالک جو ہے اسلامی ریاست کا سربراہ مالک ہوتا ہے اسلامی ریاست کا سربراہ جو ہے وہ اپنے سوابدید کے مطابق جو ہے اپنی رعایہ میں تقسیم کرتا ہے اس میں سے ایک تقسیم یہ ہے من آہ یا اردن فہی لہو یہ ہے جو کسی زمین کو آباد کرے گا وہ زمین اسی کی ہو جائے گی عام اجازت ہے اس کے اسلامی نظام کی طرف سے جس نے کہا کہ یہ اسلامی حکومت اسلامی ریاست کے سربراہ ہے اسی نے فرمایا کہ من آہیا ارضا فحیح لہو جو زمین آباد کرتا ہے وہ زمین اسی کی ہو جاتی ہے وہ مالک ہوتا ہے تملیک من اللہ و من رسولی ہے یہ فحیح لہو جو آباد کاری کرتا ہے وہی وہ مالک ہو جانا یہ خدا اور رسول کی طرف سے تملیخ بشرط آباد کاری اللہ و رسول ہی ہے انفال سب کے سب جو ہے وہ خمس نہیں ہے اس میں خمس نہیں ہے انفال میں یعنی میں جنگی کے علاوہ جو مال انفال ہے غیر آباد زمینیں ہیں جنگل ہیں پہاڑ ہیں اور جس کا کوئی مالک نہیں ہے کسی نے آباد نہیں کیا اور ان سب کا مالک امام ہے سو فیصد ہے وہاں وہ پانچوں ایسا نہیں ہے وہاں پہ لہٰذا اس کو ناسخ قرار دینے کی کوئی ضرورت نہیں انفال اور ہے غنیمت اور ہے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ